بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں نانم ایسٹرولوجر وائرلس ستارے میں خوش آمدید. دوستو, آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں سیگٹیریس برج قوس کا جولائی 2019 کیسا گزرے گا. اس ویڈیو میں ہم یہ ڈسکس کریں گے. ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں آپ سے وہی ریکویسٹ دہراؤں گا کہ آپ نے اگر اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ بر وقت آپ ہماری ویڈیوز سے مستفید ہو سکیں. دوستو, سیگٹیریس بادشاہوں کا اسٹار ہے, شہنشاہوں کا اسٹار ہے. جب بھی جذباتی لوگوں کی بات ہوگی تو نمبر ون پہ سیگٹیریس آئے گا, کیونکہ سیگٹیریس بے حد جذباتی لوگ ہوتے ہیں اور جذبات کے فیصلے کبھی انہیں فائدہ بھی دے جاتے ہیں اور کبھی نقصان بھی پہنچا جاتے ہیں. تو سیگٹیریس کی لائف کچھ ایسی ہی ہوتی ہے. سمجھدار بہت زیادہ ہوتے ہیں, لیکن ظاہر بات ہے کہ غصہ اور جذبات جو ہے وہ انسان کی سمجھ پر پردہ ڈال دیتے ہیں. تو یہ تو کچھ خامیاں ہیں ان کی. اب یہی چیز ان کے لیے کبھی خوبی بھی بن جاتی ہے, یہی جذباتیت, اور کبھی یہ چیز خامی بھی بن جاتی ہے جس سے ان کو نقصان بھی اٹھانا پڑتا ہے. اس مہینے کی بات کریں تو صحت اس مہینے بہت بہتر دیکھنے میں نظر آ رہی ہے. 3 تاریخ کے بعد صرف ایک سیارہ یعنی نیپچون آپ پر مخالفانہ نظر ڈال رہا ہے. چنانچہ آپ کی توانائی, آپ کا انرجی لیول عروج پر ہے. آپ اس مہینے کے 2 گرہنوں سے پیدا ہونے والے چیلنجز سے بآسانی نمٹ سکیں گے. 2 گرہن اس مہینے لگ رہے ہیں, 1-2 تاریخ 2 اور 3 کی درمیانی شب کو سورج گرہن اور 16 تاریخ کو چاند گرہن. 2 تاریخ کا سورج گرہن آپ کے 8ویں یعنی حیات 9 اور تجدید کے گھر میں لگے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جیون ساتھی کو اپنے مالی امور میں غیر معمولی تبدیلیاں کرنا پڑیں گی اور آپ کا سامنا موت سے بھی ہو سکتا ہے. اس سے ہماری مراد یہ نہیں ہے کہ جسمانی طور پہ آپ کی موت سے ملاقات ہوگی, ٹکراؤ ہوگا, مگر نفسیاتی سطح پر, سائیکولوجیکل وے میں. اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ موت کو بہتر طور پر سمجھیں, موت کی حقیقت کو سمجھیں, تو آپ کے لیے زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا. اگرچہ آپ کو سفر بہت زیادہ پسند ہے, مگر بہتر ہوگا کہ گرہن کے ایام میں سے اوائڈ کیا جائے. ہر سورج گرہن کالج یونیورسٹی کی سطح کے طلبہ کو متاثر کرتا ہے, اس لیے انہیں بھی اپنی تعلیمی معاملات میں تبدیلیاں کرنے کو کرنا پڑیں گی. اس آپ کے مذہبی اور فقری عقائد کی بھی آزمائش ہوگی, اور یہی ساری صورتحال جنوری کے مہینے میں بھی پیش آئی تھی کیونکہ گرہن اس ٹائم میں بھی لگا تھا. ان میں سے کچھ ختم ہو جائیں گی اور کچھ کو تبدیلی اور ترمیم سے گزرنا پڑے گا. 16 تاریخ کا چاند گرہن آپ کے دولت کے گھر میں لگے گا, اس لیے آپ اور آپ کے جیون ساتھی کو مالی امور میں تبدیلیاں کرنی پڑیں گی. گرہن کے نتیجے میں رونما ہونے والے واقعات آپ کو دکھائیں گے کہ آپ کہاں کہاں غلطیوں کے مرتکب ہو رہے ہیں تاکہ آپ کی اصلاح کی جا سکے. چونکہ چاند گرہن آپ کے 8ویں گھر کا حکمران ہے, چاند آپ کے 8ویں گھر کا حکمران ہے, اس لیے موت سے نفسیاتی سطح پر ملاقات ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہیں. یہ گرہن پلوٹو یعنی آپ کے روحانی امور کے سیارے کو متاثر کرے گا, اس لیے آپ کے روحانی معاملات میں تبدیلیاں رونما ہو سکیں گی. یہ بات ذہن میں رکھیے کہ ضروری نہیں کہ مندرجہ بالا تمام واقعات گرہن کے دن ہی رونما ہوں گے, کیونکہ گرہن کے اثرات اگلے دن آنے والے دنوں پر پڑتے ہیں, اور یہ آنے والے دن نہ صرف آنے والا جولائی کا مہینہ بلکہ آگے آنے والے 6 مہینے کے دوران بھی کسی بھی وقت ممکن ہو سکتا ہے. تو دوستو, یہ تھی آج کی سیگٹیریس کی جولائی 2019 کے حوالے سے پریڈکشنز. ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور کوئی بھی کوشچن ہو, کوئی ایک کوشچن آپ ہم سے کر سکتے ہیں 0307-2927-964 یا ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے, اس پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے. آپ کے سجیشنز, آپ کے کمنٹس ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتے ہیں. تو سی یو سون, اگلی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.